دور حاضر کی بڑی بیماری کھانسی کے لیے کون سا شربت بہترین رہے گا، جانیے اس رپورٹ میں۔ اس ویڈیو کی تمام معلومات تصدیق شدہ ہیں، مگر اپنے علاج کے لیے ہمیشہ کوالیفائڈ ڈاکٹر سے ہی رجوع کریں۔ بنیادی طور پر کھانسی کی دو بڑی اقسام ہوتی ہیں، جن میں ایک پروڈکٹیو کف اور دوسرے کو ڈرائی کف کہا جاتا ہے۔ سردیوں میں زیادہ تر افراد کو پروڈکٹیو کف کا معاملہ رہتا ہے، اس لیے ویسے تو بہت سارے سیرپ استعمال ہوتے ہیں، مگر اس ویڈیو میں آپ کو ایک بہترین فارمولے کا تعارف کراتا ہوں جو کہ ان دنوں کی کھانسی کا لاجواب علاج ہے۔ یہ ایک ایسی ہربل پروڈکٹ ہے جو کہ ایلوپیتھک کمپنیوں کی بھی مجبوری بنی ہوئی ہے۔ اس کا نام ہے آئی وی لیف سیرپ۔ یہ مختلف کمپنیوں کے مختلف برانڈز کے نام سے مارکیٹ میں دستیاب ہیں، جن میں کاسمو فارما کے برووی، سامی کا سیموی اور گیٹس کا اولکاف کے نام سے مشہور ہیں۔ اب اس کے فوائد اور استعمال کے بارے میں جانتے ہیں۔ یہ سیرپ بنیادی طور پر اینٹی ٹسو کے طور پر کام کرتا ہے، گلے کی سوزش، کھانسی کے لیے لاجواب ہے، شوگر کے مریض بھی آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں، سانس لینے کے عمل کو آسان کرتا ہے، پھیپھڑوں کے افعال کو درست اور صحت مند بناتا ہے، کھانسی ختم کرتا ہے۔ بلغمی کھانسی کے لیے ملٹھی اور اجوائن صدیوں ہی سے حکماں حضرات انہی دو اجزاء سے کھانسی کا علاج کر رہے ہیں، اور ان سیرپ میں انہی دو اجزاء کو ڈالا جاتا ہے۔ ان اجزاء کو اب سائنس بھی ماننے پر مجبور ہے، جبکہ آئی وی لیف ایک سدا بہار پودے کا نام ہے جو کہ ان ادویات میں استعمال ہوتا ہے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ 6 سال سے کم عمر بچوں کے لیے آدھی چمچ 2 بار، 6 سال سے 12 سال کے لیے 1 چمچ دن میں 2 بار، اور 12 سال سے لے کر 100 سال کی عمر تک کے لیے 1 چمچ 3 بار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پھیپھڑوں کے فنکشن کو مضبوطی کے لیے اس کا استعمال لازم ہے۔ اس کا بہترین فلیور سانس لینے کے عمل کو بھی خوشگوار بناتا ہے، یعنی آپ اس شربت کو آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں۔